55 55 اور 95 ہر عمر کے لیے یکساں مفید مفاد عامہ کا عالم بردار ضرور سبسکرائب کریں لائک کریں شیئر کریں اور بیل آئیکن پریس کرنا نہ بھولیں ربانی دا اسکالر یوٹیوب چینل اب میں نعتیہ ادب میں ایک منفرد مقام رکھنے والے ہوں تاثیر اور بلیک اینڈ وائٹ کے خالی اور آج کی نظامت جن کے حکم پر میں کر رہا ہوں صدیق بھائی کی فرمائش تھی لیکن طاہر بھائی کا حکم تھا سو تالا بھی نہیں جا سکتا تھا میں ان کے حکم چل رہا ہوں اور نعت رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے لیے دعوت سخن دے رہا ہوں انہیں کے نعت رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے لیے میں دعوت سخن دے رہا ہوں انہیں کے کچھ اشعار سے کہ خود آیا پہلے سکھا دے شعار خوابوں کو خود آیا پہلے سکھا دے شعار خوابوں کو نبی کے جنموں سے تک دے قرار خوابوں کو جو میری آنکھ کھلے سامنے مدینہ ہو جو میری آنکھ کھلے سامنے مدینہ ہو جب ان کو دیکھوں نہ ہو اختصار خوابوں کو جب ان کو دیکھوں نہ ہو اختصار خوابوں کو اور مدینے والے کا طاہر کرے وہ استقبال مدینے والے کا طاہر کرے وہ استقبال سکھا دے بانٹنا کوئی قطار خوابوں کو تکلیف دے رہا ہوں ناؤ پر میرے شفاعت سے اتر آئی ہے ناؤ پر میرے شفاعت سے اتر آئی ہے ناپ لکھنے کا میرا دل بھی تمنا آئی ہے ناؤ پر میرے شفاعت سے اتر آئی ہے ناپ لکھنے کا میرا دل بھی تمنا آئی ہے اور مجھ کو اس نے منظر ہے اس کو تہبہ کی گلی کوچوں میں لے آئی ہے اس کو تہبہ کی گلی کوچوں میں لے آئی ہے میری تقدیر عجب ڈھنگ سے اتر آئی ہے میری تقدیر عجب ڈھنگ سے اتر آئی ہے اور حسن مقصود ہو تو ساتھ چلو تہبہ کر حسن مقصود ہو تو ساتھ چلو تہبہ کر اے گلو یہ کوئی رانائی سے رانا نہیں ہے حسن مقصود ہو تو ساتھ چلو تہبہ کر اے گلو یہ کوئی رانائی سے رانائی ہے اور رب کے محبوب کے در آیا ہے دیوانہ رب کے محبوب کے در آیا ہے دیوانہ دیکھئے ساری خدائی ہی تماشائی ہے دیکھئے ساری خدائی ہی تماشائی ہے اور تزمین ہے بہت کسی کا کہ ٹانگ کر آئے تھے دروازے کے ایک نعت کا شعر ٹانگ کر آئے تھے دروازے پہ ایک نعت کا شعر ہم بیابان میں اور گھر میں بات فرشتے ہیں یہاں پر طاہر ناپ کے نام پہ آج انجمن آ رہی ہے ناپ کے نام پہ آج انجمن آ رہی ہے ناپ کر آئے تھے دروازے پہ ایک نام بشے ہیں ہم بے آبا میں اور گھر میں بہار پچانوے ہر عمر کے لیے یکساں مفید مفاد عامہ کا عالم بردار ضرور سبسکرائب کریں لائک کریں شیئر کریں اور بیل آئیکن پریس کرنا نہ بھولیں ربانی دا اسکالر یوٹیوب چینل
ربانی دی اسکالر یوٹیوب چینل علمی، ادبی، دینی، ملی، سماجی، ثقافتی، تہذیبی، فلاحی، طبی، فنی، معاشی، تجارتی، معاشرتی، انتظامی، انقلابی، تحریکی، تحقیقی، تکنیکی، تفتیشی، تعمیری، تعلیمی و معلوماتی یوٹیوب چینل ضرور سبسکرائب کریں، لائک کریں، شیئر کریں اور بیل آئیکن پریس کریں. ربانی دی اسکالر یوٹیوب چینل.